جناب عقیل خان صاحب ملاوی، السلام علیکم، یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ حنفی مقتدی کے لیے حکم شرع کیا، جب وہ کسی شافعی امام کے پیچھے نماز ادا کرے جبکہ امام داڑھی بھی تراشتا ہو۔ محترم دیکھیے، ہمارے یہاں تو یہ ہے، اگرچہ شافعی امام اگر سنی ہے وہ ہمارے مذہب کی رعایت کرے تب ہم شافعی امام کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے، یعنی وہ ہمارے مذہب کی پوری رعایت کرے۔ رعایت سے مراد یہ کہ شافعی حضرات عصر کی نماز پہلے پڑھتے ہیں، تو چاہیے کہ وہ عصر کی نماز ہمارے وقت میں پڑھیں۔ وہ بالوں میں صرف ایک انگلی سے مسح کرتے ہیں، تو جو شافعی یہ جانے کہ میرے پیچھے حنفی نماز پڑھ رہے ہیں تو وہ ایک چوتھائی سر کا مسح کرے یا پورے سر کا مسح کرے، یہ رعایت ہے جو برتنی ہوگی شافعی امام۔ اگر داڑھی اس کی پوری نہیں، عموماً شافعی کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں داڑھی کا کوئی مسئلہ نہیں، ظاہر ہماری نماز واجب الاعادہ ہوگی، تو ایسی صورت میں یہ نقائص اگر ہوں تو شافعی امام کے پیچھے نماز نہ ہوگی جب تک وہ ہماری حنفیوں کی رعایت نہ کرے۔ رہا امام کعبے کا مسئلہ، وہ داڑھی کٹائے نہ کٹائے، تو چونکہ ہمارے مذہب اور مسلک کا ہے نہیں، اس لیے ہم اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ ہم اپنا عمل بھی بتاتے ہیں اور آپ کو بھی کہتے ہیں کہ وہاں کے امام چونکہ سب نجدی اور وہابی ہیں، لہذا ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔